أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات چل رہی تھی پچھلے درس میں کہ بچے کیوں بگڑتے ہیں، اس کے بنیادی کیا اسباب ہیں، اور اس بگاڑ کے لیے مناسب کیا علاج ہونا چاہیے، کیا طریقہ ہمیں اپنانا چاہیے. اس سلسلے میں بہت ساری باتیں جو ہیں پچھلے درس میں میں نے بتائیں. بچوں کے بگاڑ کے سلسلے میں جو اہم اسباب کا جن اہم اسباب کا جو ہے علماء نے ذکر کیا اپنی کتابوں میں، ایک اہم سبب جو ہیں والدین اور سرپرستوں کا غلط نمونہ. والدین کو جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے دی ہیں اولاد عطا کر کے، اولاد جیسی عظیم نعمت اللہ نے عطا فرمائی ہیں، اور یہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے سرپرستوں پر، نگران پر، مربی حضرات پر، اسی طرح والدین پر ضروری ہیں کہ وہ بچوں کے لیے نمونہ بنیں، آئیڈیل بنیں، اسوہ بنیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انبیاء کرام کی زندگی پر اگر ہم غور کریں کہ جن کو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے دی تھی، خود ان کی اپنی ذات کی اسلام، اپنا تزکیہ، اپنی تربیت اور اپنی جو ہے زندگی، چاہے وہ ہر اعتبار سے معاشرتی زندگی ہو، چاہے وہ جسمانی اعتبار سے ہو، یا دیگر جو بھی دینی اور تربیت، ہر اعتبار سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کو مکمل بنایا تھا، کیونکہ ان کو دوسروں کی تربیت کرنا تھا، کچھ ذمہ داری تھی. تو اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ کوئی بھی انسان کامیاب ہونا چاہتا ہے اپنے مشن میں، اپنے منصوبے میں، اپنی پلاننگ میں، تو ضرورت ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کے لیے نمونہ بنے. انسان چاہتا ہے میری بات مؤثر ہو، لوگوں پر اثر کرے، لوگ اس کو قبول کریں، تو اس کے لیے ضروری ہوتا ہے وہ خود اس پر عمل پیرا ہو، اس پر عمل کرے خود، تو اس کی بات زیادہ اثر انداز ہوتی ہیں، لوگ اس کو قبول کرتے ہیں. کبھی صرف اس کو دیکھ کر لوگ عمل کرتے ہیں، بولنے کی ضرورت نہیں ہوتی. آج اکثر ہم میں سے اکثر اس لیے ناکام ہیں اپنی دعوت میں اور اپنی باتوں میں، اور اپنے جو بھی ہم کرتے ہیں، جو بھی ہم کہتے ہیں اس میں ہم اس لیے ناکام ہو جاتے ہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم جو کہتے ہیں اس پر ہم عمل نہیں کرتے. عمل کرنا ضروری ہے. خاص طور سے میں بتا رہا تھا والدین کے لیے ضروری ہے کہ وہ اچھے اعمال کریں، خود نماز کی ہم پابندی کریں. بچوں کو اگر حکم دے رہے ہیں تو ہمیں نماز کا پابند ہونا چاہیے. بچوں کو دیگر جو بھی اخلاقی یا دیگر جو بھی معاشرتی احکامات ہیں، اور بہت سارے دیگر جو بھی فرائض ہیں، احکامات ہیں، اچھے اخلاق و عادات ہیں، جس کا بھی ہم حکم دیتے ہیں، ضرورت اس بات کی ہے کہ اس پر خود ہم عمل پیرا ہوں. ورنہ اور اسی طرح جن چیزوں سے ہم روکتے ہیں دوسروں کو، خود رکنا ضروری ہے. اگر خود ہم اس کو استعمال کرتے ہیں، اس کو انجام دیتے ہیں، تو بچے اس کو قبول نہیں کرتے. جیسے میں باپ کا جو ہے بیڑی سگریٹ کا عادی ہونا، شراب کا عادی ہونا، تمباکو وغیرہ، پان پراغ وغیرہ، یہ دیگر جو بھی حرام کام ہیں، اسی طرح بعض اسباب وسائل جس کا دیکھنا، جس کا سننا غلط ہیں، گانے بجانے ہیں، اسی طرح ٹی وی وغیرہ کا غلط استعمال، موبائل فون کا غلط استعمال، اور بہت ساری چیزیں جو ہم کرتے ہیں شریعت نے جسے منع کیا ہے، وہاں ضروری ہے کہ ہم چاہتے ہیں، اگر یہ چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد اس کو انجام نہ دیں، تو ہم بھی جو ہے اس سے پرہیز کریں، اس سے بچیں. چاہے ہم تنہائی میں ہوں، چاہے ہم جلوت میں ہوں، ان کے ساتھ ہوں، ہر اعتبار سے ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہماری شخصیت جو ہے پر اثر ہوں، اس کا اثر ہماری زندگی پر اور ہمارے ساتھ رہنے والے تمام پر ہو، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم لوگ دوسروں کے لیے آئیڈیل بننے کی کوشش کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر اگر غور کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ آپ کامیاب تھے. آپ کی دعوت اثر انداز ہوتی تھی. بچوں کے سلسلے میں دیکھیں،
ان کی تربیت، ان کی اصلاح کے خاطر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح بچوں کے دلوں کو جیت کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہیں بڑی بڑی باتیں بچوں کو آپ نے سکھا دیں. بہت سارے واقعات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہم ملتے ہیں. اسی طرح نوجوانوں کی اصلاح، اسی طرح بڑوں کی اصلاح کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کامیابی حاصل کی کہ بڑے سے بڑا سرکش انسان، فاسق و فاجر انسان اور گناہوں میں لت پت انسان، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی تربیت فرمائی کہ وہ فوراً اسی مجلس میں اٹھنے سے پہلے وہ توبہ کر کے اٹھتا اور ایک عزم کر کے اٹھتا کہ آئندہ سے وہ غلط کام نہیں کرے گا. اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئیڈیل تھے، نمونہ تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور انسان جب آئیڈیل ہوتا ہے دوسروں کے لیے، ایک مثالی زندگی گزارتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے قول و عمل میں جو ہے جہاں برکت عطا فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے اس کے ذریعے سے دوسروں کی اصلاح فرماتے ہیں، اللہ رب العالمین اس کو توفیق دیتے ہیں، اس کی دعوت جو ہے کامیاب ہوتی ہے. تو ہم اور آپ کو خاص طور سے والدین کو چاہیے کہ اپنی اولاد کے سلسلے میں جو ہے ان کے لیے ہم آئیڈیل بن کر زندگی گزاریں. اسی طرح بگاڑ کا ایک سبب یہ ہے کہ بچوں کے ساتھ غیر مناسب سلوک کیا جائے، غیر مناسب جو ہے ان کے ساتھ سلوک کرنا. یہ سلوک چاہے دیکھیے والدین کی طرف سے ہوں، سرپرست جو ہے حضرات ہوتے ہیں ان کی طرف سے ہوں، بڑے بھائی بہن ہوں، یا استاد ہوں، معلمہ ہوں، یا انسان کے ساتھ رہنے والے دوست احباب ہیں، اگر ان کے ساتھ بھی اگر برا سلوک ہوتا ہے. محترم حاضرین، میں بتا رہا تھا کہ بچے کے ساتھ جو ہے اچھا حسن سلوک کیا جائے، اس کے ساتھ اچھا معاملہ کیا جائے، اور برا سلوک سے جو ہے پرہیز کریں. مثالیں میں نے دیا کہ جو بھی بچے کے ساتھ رہتے ہیں، والدین ہوں، سرپرست ہوں، اساتذہ ہوں، اس کے دوست و احباب ہوں، ہر ایک کے ساتھ اچھا سلوک ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اس کو نفرت کی نگاہوں سے جو ہے دیکھیں، یا بار بار اس کو مارنا، ٹوکنا، اس پر شک کرنا، اس کا مذاق اڑانا، یہ بہت بری چیزیں ہیں جس کا جو ہے برا اثر جو ہے بچے کی شخصیت پہ پڑتا ہے، اور اس طرح جو ہے بچے جو ہے بگاڑ کے شکار ہو جاتے ہیں، وہ احساس کمتری میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تو ایسے برے سلوک سے جو ہے ہمارا آپ کو بچنا چاہیے. اچھا اخلاق اور اچھا سلوک جو ہے اسے جو ہے بچوں کے ساتھ پیش آنا چاہیے. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں اپنی اصلاح کرتے ہوئے دوسروں کی اصلاح کی فکر کرنے اور دوسروں کے لیے جو ہے آئیڈیل اور نمونہ بننے کی اللہ توفیق عطا فرمائیں. ہم جو بھی کہتے ہیں اللہ عمل کی سعادت نصیب فرمائیں. اس علم کو جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے ہمارے لیے حجت بنائیں، ہمارے خلاف اس کو حجت نہ بنائیں. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.